کہتے اسرات والسلام نے کہ یا رسول اللہ بھی کہتی میں بھی کہوں میں نے کہا تو نہ کہ کہتے اور آپ میں نے کہا میں کہہ سکتا ہوں کہتے اور میں نے کہا تو نہیں کہہ سکتا وہ کیسے وہ کیسے میں نے کہا بھائی بات یہ ہے ڈاکٹر میٹھا کھاتا ہے کہتے ہاں میں نے کہا شوگر والے کو کھانے دیتا ہے اگر ڈاکٹر سے کوئی پوچھے کہ تو کھاتا ہے اور مجھے منع کرتا ہے وہ کہے گا تجھے شوگر ہے تو مریض ہے تو بیمار ہے تو کھائے گا تیرا مرض اور بڑھے گا تو میں نے کہا تجھے شرک ہے تجھے شرک کی بیماری ہے اس لیے تیری بیماری اور بڑھے گی تیرے لیے ٹھیک نہیں ہے مجھے شرک کی بیماری نہیں ہے میں عقیدہ یہ رکھتا ہوں جو آقا نے خود بتلا دیا ان للہ ملائکۃ سیاحین یبلغوننی عن امتی السلام کہ اللہ کے نورانی فرشتے امت کا سلام لے کر مجھ تک پہنچاتے میں یہاں پڑھوں گا آقا کو روزے میں پہنچایا جائے گا میں کہہ سکتا ہوں بے شک میں کہہ سکتا ہوں تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ مولوی کیوں نہیں کہتے یہ مولوی کیوں نہیں کہتے میں نے کہا اچھا ڈاکٹر مریض کے سامنے میٹھا نہیں کھاتا اس کا بھی دل آ جائے گا نا میں بھی کھا لوں وہ تیری وجہ سے نہیں کہتے اگر تو نہ ہوتا تو یہ کہتے وہ تجھے بچاتے ہیں کہ تو خراب نہ ہو اگر یہ مرض نہ ہوتا تو کس نے منع کیا تھا استہزار ذہنی پر کہنے سے کس نے منع کیا تھا اس عقیدے سے کہنے سے کہ یہاں سے فرشتے وہاں پہنچاتے ہیں کس نے منع کیا تھا لیکن جب سے یہ تمہارا مرض شرک کا ظاہر ہو گیا اس لیے منع کرتے ہیں کہ خامخواہ یہ ان کا مرض بڑھے گا خیر تو عرض کر رہا تھا کہ فصبر یا رسول اللہ